मैं हज़रत वाला का दोबारा मस्जिद के इंतज़ामिया की तरफ से शुक्रगुजार हूँ तहे दिल से कि हज़रत ने हमारी लब्बई को सादे कहते हुए हज़रत ने हाज़िरी दी। अल्लाह ताला दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हज़रत की उम्र और इल्म में और इजाफा और बरकत अता फरमाए। अब मैं दावत दूंगा मशहूर नशीद आर्टिस्ट हज़रत हाफिज़ ज़फ़र साहब दामत बरकात हम को कि वो तशरीफ़ लाएँ और आप हजरात के सामने उर्दू में नात पेश करें। हाफिज़ ज़फ़र साहब السلام علیکم شکریہ اے حافظو اس کا رہو کرتے ادا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا شکریہ اے حافظو اس کا رہو کرتے ادا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا دس عزیزوں کے سفارش کا تمہیں مجدہ ملا اس سے بڑھ کر حفظ قرآن کا بلا کیا ہو سلا مل گیا ہے رب سے دس بے آسروں کو آسرا مل گیا ہے رب سے دس بے آسروں کو آسرا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا حفظ قرآن کے الفاظ تم نے کر لیے لالو گوہر سے تو دامن تم نے اپنے بھر لیے اب عمل کی موتیاں چننے کا آیا مرحلہ اب عمل کی موتیاں چننے کا آیا مرحلہ حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا ابو امی کو خدا وہ تاج کل پہنائے گا جس کے آگے چاند سورج کو گرہن لگ جائے گا ابو امی کو خدا وہ تاج کل پہنائے گا جس کے آگے چاند سورج کو گرہن لگ جائے گا شرط بس یہ ہے نہ ہو قول و عمل میں فاصلہ شرط بس یہ ہے نہ ہو قول و عمل میں فاصلہ حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا تائب خستہ بھی دعا گو ہے تمہارے واسطے تم بھی کرنا اب دعائے اس بیچارے واسطے دے بھی سکتے ہیں بلا ہم کیا دعاؤں کے سوا دے بھی سکتے ہیں بھلا ہم کیا دعاؤں کے سوا حفظ قرآن کے لیے اللہ نے تم کو چنا شکریہ اے حافظو اس کا رہو کرتے ادا حفظ قرآن کے لیے
अल्लाह ने तुमको चुना। सलाम अलैकुम।